الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم سیرپ پلمونال سے متعلق بات کریں گے کہ سیرپ پلمونال کن پرپس کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کے یوزز کیا ہیں اور اس کے سائیڈ ایفیکٹ اور مقدار خوراک سے متعلق آپ سے بات کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ جو سیرپ پلمونال ہے یہ ایک اینٹی ہسٹامین پلس اینٹی وائرل ڈرگ ہے اور اس کی فارمولیشن میں کلوروفینامین یعنی سی پی ایم، کلوروفینامین کے علاوہ ایفیڈرین، پوٹاشیم سالٹ، امونیم کلورائڈ، مینتھول، پوٹاشیم بائی کاربونیٹ، سلفونیٹ، یہ سب چیزیں اس کی فارمولیشن میں یہ 10 آئٹم جو شامل ہوتے ہیں۔ اور اس کی پوٹینسی سے متعلق آپ کو بتاتے چلیں، یہ 100 ml، 120 ml اور 450 ml میں یہ اویلیبل ہوتا ہے، یعنی کہ جس کو پاؤنڈ آئٹم کہتے ہیں، یہ اسی میں اویلیبل ہوتا ہے۔ اس کی بنانے والی جو کمپنی ہے وہ CCL ہے۔ اب اس کے یوزز سے متعلق بات کرتے ہیں کہ اس کے یوزز کیا ہیں، یعنی کہ کن مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو جیسے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اینٹی ہسٹامین بھی ہے، تو اس میں جو فارمولیشن ہے اس کے حساب سے اس میں یہ اسکن ریشز کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یعنی کہ اسکن کے اوپر جو دانے وغیرہ بنے ہوتے ہیں اس کے لیے، کھجلی وغیرہ ہو رہی ہے اسکن کے اوپر یعنی خارش وغیرہ کے لیے، اور سنیزنگ یعنی کہ چھینکیں وغیرہ آ رہی ہوں بہت زیادہ، اور اس کے علاوہ اس کو ناک کے پہنے میں بھی اس کا استعمال کرتے ہیں۔ کامن کولڈ یا فلو میں بھی اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ نزلہ زکام میں بھی اس کا استعمال مفید ہے۔ آنکھوں سے اگر پانی بہہ رہا ہو تو اس کے لیے بھی اس کا یوز نہایت اہم ہے۔ اب اس کا جو سب سے امپورٹنٹ یوز ہے، جس کے لیے خاص طور پر اس کا یوز کرایا جاتا ہے، وہ کھانسی کے لیے ہے۔ اس میں خشک کھانسی اور خاص طور پر بلغمی کھانسی میں یہ بہت افیکٹو ہے، اور اگر کسی مریض کو برانکوسپازم ہو تو اس کے لیے بھی اس کا استعمال بہت مفید ہے، یعنی سانس لینے میں اگر تنگی ہو رہی ہو تو اس کا استعمال اس کے لیے کرایا جاتا ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ چیسٹ انفیکشن میں اس کا استعمال بہت مفید ہے، کہ جیسے سردیوں کی شروعات ہوتی ہیں شروع موسم میں، تو بچوں میں اور بڑوں میں خاص طور پر چیسٹ انفیکشن ہو جاتی ہے، تو کسی بھی براڈ اسپیکٹرم اینٹی بائیوٹک کے ساتھ کاف سیرپ یا اینٹی ہسٹامین سیرپ کو یوز کرا سکتے ہیں، جیسے کہ یہ پلمونال۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ پریگننسی میں بھی اس کو یوز کرا سکتے ہیں، لیکن ایک احتیاط آپ نے لازمی مد نظر رکھنی ہے کہ کسی بھی کف سیرپ کہ جس میں غنودگی کا عنصر ہوتا ہے، تو اس کے استعمال کے بعد آپ ڈرائیونگ یا کوئی بھی مشین وغیرہ چلانے سے اجتناب کریں، تاکہ کسی قسم کی بھی پریشانی سے بچا جا سکے اور آپ کو کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اب اس کے سائیڈ ایفیکٹ سے متعلق بات کرتے ہیں، تو اس میں نازیہ، وومیٹنگ، پیٹ میں درد، چکر آنا، غنودگی، معدے میں جلن، ڈائریا یعنی، اور اس کے علاوہ بلڈ پریشر کا کم ہو جانا، جسم میں پانی کی کمی ہو جانا شامل ہے، اس سے ہو سکتی ہے، یعنی منہ کا اس کے استعمال سے منہ کا خشک ہونا بھی ہوتا ہے۔ اس لیے کسی بھی میڈیسن کو یوز کرنے سے قبل اپنے معالج سے لازمی کانٹیکٹ کیجیے۔ اپنے طور پر کسی بھی میڈیسن کی انفارمیشن لینے کے بعد اس کو قطعی طور پر آپ یوز نہ کیا کریں، بلکہ آپ جیسے آپ کا ڈاکٹر میڈیسن کو ریکمینڈ کرتا ہے اسی حساب سے آپ میڈیسن کو لیں۔ اس لیے میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ کو آپ کی ہیلتھ سے متعلق ریلیٹڈ یہ باتیں لازمی کہتا ہوں۔ اب اس کی مقدار خوراک سے متعلق بات کروں تو 10 سال کی عمر تک کے بچوں کو یہ آدھی سے 1 چمچ تک صبح و شام اس کو دے سکتے ہیں، اور بڑوں میں اس میں 1 سے 2 چائے کے چمچ منقسم خوراکوں میں صبح و شام اس کا استعمال کرایا جا سکتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ سیرپ پلمونال سے متعلق جو انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو آئندہ ویڈیو آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن جانے سے پہلے کسی بھی میڈیسن اور میڈیکل سے ریلیٹڈ ویڈیوز کی جانکاری کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔